बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। आपसे मुखातिब आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 7 अप्रैल साल 2022 और आज जुमेरात का दिन। यकीनन उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोता शो का आगाज़ हो चुका है। खबर और उन पर तबसरों के लिए दादाजी की जानिब चलते हैं। दादाजी अस्सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत नवाज़ हैं कि हम आपकी खिदमत में। बेशक बेशक। खबरों का दादाजी आगाज़ करें और आपकी कही हुई बात जो है ना वो एंथम बन जाती है। मैंने कुछ स्क्रीनशॉट्स देखे, ग्रुपों में भी बातें हो रही हैं दादाजी। केड़ी? मजहूलुल कौमल यूथिया मजहूलल कौमल जाहिली अलिल अकलिल महदूद लिमिटेड एडिशन। यार ये ऐसी इस्तिलाह जो है ना, बास चीज़ें बंदे से ऐसी हो जाती हैं कि वो हो जाती हैं। बस हुआ इसमें ये है, हमारी और भी बड़ी सारी चीज़ें चोरी हुई हैं। हमने इस तरह की बड़ी बड़ी तख्लीक़ें और ज़ुबान ज़दे आम भी हुई। और ज़ुबान ज़दे आम हुई है। 32 साल सहाफ़त की है तो फ़िक्रेबाजी की सहाफ़त होंदी है साढ़े यहाँ। तो ऐसे ऐसे फ़िक्रे हुए, लेकिन वो फ़िक्रे हमारे चोरी हो गए। बड़े बड़े नाबगे जर्नलिस्टों ने अपने कॉलमों के अंदर लिख के कहा तो मैं क्या सी। सोशल मीडिया का दौर था, इस वजह से मेरे चंद फ़िक्रे बच इसलिए गए हैं जो रीसेंट पास्ट में मैंने कहे हैं, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर था। जो भी चोरी करने की कोशिश करता था तो हमारे जो फॉलोअर्स हैं वो पहुंच जाते स्क्रीनशॉट ले आके कि ऐ तो दादे ने 6 महीने पहले किया सी, तू कि मैनू ऑन करदा पे। तो इसलिए वो चोरी हो नहीं पाए, तो इसलिए हमारे नाम पे मुंसलिक हो गए। इसकी चंगी भली कीमत भी अदा करनी पड़ रही है हमें। कंधे का क्या हाल है? हैं कल के प्रोग्राम में हमने सलूट नहीं किया। नहीं, सलूट करने जोगा हो गया सर मेरा कंधा। ऐ देखो, सलूट करने जोगा। अब वो थेरेपी ठीक हो रही है ना? आओ अच्छा ठीक है जी। खबरों का आगाज़ करें जी। बिल्कुल जी, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। स्टील के जो दादाजी मिनिमम प्राइस है वो इंक्रीज हो गई है। मिनिमम वैल्यू ऑफ प्राइस, हाँ, यानी टैक्सेबल प्राइस FBR ने की है तो उस पर टैक्स लेगा ना जी। SRO 489(1) 2020 जिसने सरपास किया 985 और 1465 SRO चलो 1,53,000 से बढ़ाकर 1,64,037 रुपये पर मेट्रिक टन टैक्सेबल, यानी कि इस पे टैक्स वसूल किया जाएगा। वैसे 2 लाख प्लस पे है टन, 2.25 लाख पे। ठीक है ना, 2 लाख प्लस ही हो गया ना, 2 लाख प्लस पे है। लेकिन ये जो अल्लाह आपका भला करे, ये इसने कर दिया। मेरा मतलब है कि टैक्सेबल भी साइज उसका बढ़ा दिया जी। और जिस तरह प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन रेट बढ़ाए कि हम इस रेट पर टैक्स लेंगे, वैल्यू जो भी है। इस वक्त सबसे तशवीशनाक खबर ये है कि NPCC जो है यानी कि नेशनल पावर कंट्रोल सेंटर, उसने गवर्नमेंट को, किस गवर्नमेंट को अलर्ट किया? उसने गवर्नमेंट है, अच्छा, उसने गवर्नमेंट को अलर्ट किया कि फ्यूल की जो कमी है वो स्वेयरली हिट करेगी पावर प्लांट के ऑपरेशंस को। हाँ, तो ये मुश्ताक अहमद साहब ने खबर, ये तो बड़ी पहले की बात है। वो रोज अलर्ट जारी कर रहा है, उसका अलर्ट सुनने वाला कोई नहीं है। ये बहुत पहले की बात है। और अभी तो पेट्रोल का बहरान भी आना है, क्योंकि वो इनके पेट्रोल वालों के साथ भी कोई फड़े पड़े हुए हैं। ठीक है, अच्छा जी। लो जनाब, अगली खबर चल की तरफ चले। मैं देख रहा हूँ कोई इकॉनमी की खबर लग जाए यार, इकॉनमी की खबर। और आप अच्छी खबर जो है वो ढूंढ रहे होंगे। डेट जो है, कर्ज का जो वॉल्यूम है, अब देखें ना, कल हमने कोई और बात की थी, आज ये और बात आ गई। उसमें 10% इजाफा हुआ है 8 महीनों में, और ये बढ़ के 42.76 ट्रिलियन रुपए हो गया है। ठीक है, ये वफाकी हुकूमत ने कहा है। 10% जंप लेके 8 महीनों में इसमें 10% इजाफा हो गया हुकूमत का। अब ये पता नहीं कौन का टेस्ट, डोमेस्टिक एंड एक्सटर्नल। ठीक है जी। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के डाटा के मुताबिक सेंट्रल गवर्नमेंट का डोमेस्टिक डेट जो यार, लेकिन स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का लेटेस्ट डाटा तो आया नहीं, तो इसने कहाँ से ले लिया? ये भी दिसंबर क्लोजिंग का डाटा है। दिसंबर क्लोजिंग का डाटा है ना भैया। रिजवान भट्टी क्या करते हो? ठीक है ना, इसलिए इतने अरसे से काम कर रहे हो यार, फिर भी मेरा मतलब है कोई नाम गूंजता नहीं है आपका। और दादाजी इतनी गर्मी में LPG की कीमत बढ़ गई। आओ, क्यों? पाकिस्तान की 74 साल तारीख में पहली मरतबा है
اور ہوگا کہ گرمیوں میں گیس کی لوڈ شیڈنگ ہوگی. ڈومیسٹک کی بات کر رہا ہوں. گرمی میں کہاں گئی گیس؟ ہیں کہاں گئی؟ کیڑا کتا ہانڈی چھٹ گیا. صحیح بات ہے, گیس کدھر گئی؟ بیسیکلی وہ ہم دیں گے نا مہنگی کر کے وہ گیس, LNG بنا کے ہم وہ گیس دیں گے انڈسٹری کو, تو پھر ریشننگ کریں گے ڈومیسٹک کنزیومر کو, لوڈ شیڈنگ سے کام چلائیں گے. لیکن یہ سال 2022 کا سال پہلا سال ہوگا کہ 22 سال کی ید و جہد کر کے آئی ہوئی حکومت جو ہوگی, اس کے جانے کے بعد حکومت گرمیوں میں گیس کی لوڈ شیڈنگ ہونے جا رہی ہے. آغاز اس کا ہو چکا ہے. اگر کوئی میری طرح 2 بجے اٹھ کے چائے بنا کے پینا چاہے, اٹھ رہے تو نہیں ہوتے, جاگ ہی رہے ہوتے ہیں, 2 بجے اگر اس کو چائے کی طلب ہو تو اس کو 2:30 پونے 3 تک انتظار کرنا پڑتا ہے, کیونکہ گیس بند ہوتی ہے رات کو. ٹھیک ہے جی ہاں. سروسز سیکٹر کی ایکسپورٹس 18% بڑھ گئی. ہاں, سروسز سیکٹر کی ایکسپورٹس کے اندر IT کا میجر فیکٹر ہونا چاہیے. خوش ہونے والی بات نہیں, ڈالر اتنا مہنگا ہو گیا. ہاں تو وہ بڑھنی تھی, وہ بڑھنی تھی, اس میں کمال کسی کا نہیں ہے. ڈیویلیشن. دادا جی مستقل مزاجی چیک کریں, 4 سال اکانومی کی طرف کوئی, آپ عمران خان کا مجھے اکانومی پہ ایک بیان بتا سکتے ہیں؟ ایک بیان پچھلے 4 سالوں میں. اس نے روزانہ بیان دیتا ہے کہ اکانومی بہتر ہو گئی ہے, آپ کو نظر نہیں آتی. جس طرح آپ کو بونگے بزدار کے کام نظر نہیں آتے پنجاب میں, اس طرح آپ کو اکانومی کی بہتری نظر نہیں آتی. آپ نیگیٹو رپورٹنگ کرتے ہیں یار. پالیسی سٹیٹمنٹ روزانہ وہ سٹیٹمنٹ دیتا ہے, مزمل وسلم اسے لکھ کے بھیجتا ہے اور وہ جاری کرتا ہے. سر پالیسی سٹیٹمنٹ آئی کوئی ان کی طرف سے؟ یار کئی آئی ہیں, دن میں 10 آئی ہیں یار. دادا جی ہاں, اتنا جھوٹ. ہاں بھئی ہم جھوٹ بولیں گے, بولتے جائیں گے اور لوگ اس پہ یقین کرتے جائیں گے. اگلی ٹریجڈی یہ ہے کہ لوگ اس پہ یقین کرتے جاتے ہیں اور لوگ ہمیں کہتے ہیں یار تسی سانو کی دستے ہو, سانو گھر والے پاگل سمجھنا شروع ہو گئے نے. جی اچھا جی. کویت میں گورنمنٹ گر گئی. ہاں دیکھو 3 جگہ کے اوپر سازش کی ہے امریکہ نے. اچھا جی. ایک کویت, ایک سری لنکا اور تیسرا پاکستان. رجیم چینج کی 3 جگہ پہ سازش ہوئی. یار وہ لوگوں نے سنا ہی نہیں ہمارا. وہ یار سری لنکا کے کرنل, وہ کیڑا ہے پسکے, کرنل پسکے جو ہے, کرنل پسکے صاحب والا ہمارا پروگرام نہیں سنا یار لوگوں نے. کوئی میرا مطلب دلچسپی نہیں ہوگی. دلچسپی نہیں ہے ان کی. کتنی سملیرٹی ہم نے ڈھونڈ کے دی ہیں یار, حد ہی ہو گئی. ویسے 1 مہینے بعد ہی, یعنی اپنی فارمیشن کے 1 مہینے بعد ہی, چلیں آپ کو ایک خبر بتائیں, کویت کے گورنر نے ریزائن کر دیا. ہاں پچھلے فارم نہیں نہ ہو رہی ہوگی تو جمہوریت اپنا رستہ لے لے گی. سیکٹری, میں نے خبر لینے کے لیے دفتر خارجہ کی ایک پارٹی کو فون کیا تو انہوں نے فون اٹینڈ نہیں کیا. میں نے اس بات کا برا منایا. ان کا پھر سحری کے وقت فون آیا. ٹھیک ہے, میں کہ میں تو سے نہیں بولوں, تسی میرا فون کیوں نہیں چکیا. میں اس ویلے ولاگ کرن بیٹھا سا, انہوں نے کہا تاریخ پختن گئے سا. اچھا جی ٹھیک ہے. سیکٹری اور ایک جوائنٹ سیکٹری دفتر خارجہ کو عمران خان نے بنی غلط طلب کیا تھا اور انہوں نے کہا کہ تمہیں عدالت طلب کر سکتی ہے, اور یہ جو نے بکواس کی ہے تم نے اس کا ڈینائل نہیں کرنا. ٹھیک ہے. وہ سن کے آ گئے. اور پھر اس کے بعد پھر دفتر خارجہ میں کافی آپس میں سر جوڑ کے بیٹھے ہیں کیسے کی کریے, کیونکہ وہ تو جعلی ہے. جو وہ کہہ رہا ہے وہ جھوٹ بک رہا ہے, ٹوٹل بکواس کر رہا ہے. تو وہ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنے کیریئر کیوں داؤ پہ لگائیں. پھر وہاں پہ یہ بھی تھا کہ اگر یہ دوبارہ مسلط ہو گیا تو پھر اسی کی کریں گے. کیونکہ ظاہر ہے جو جوائنٹ سیکٹری یا DG لیول پہ بندہ بیٹھا ہے اس کو اب فوراً اپوائنٹمنٹ ملنی ہے. ٹھیک ہے نا, اس کو فوراً اپوائنٹمنٹ ملنی ہے. تو برسلز کی سب سے لیوکریٹو جاب لے گیا نا وہ جھوٹ بول کے. وہ کیا ہے اس کا, مجید سم تھنگ. اچھا جی. جو امریکہ سے جس نے وہ جعلی لیٹر انیشیٹ کروایا تھا, وہ اپنی برسلز کی اپوائنٹمنٹ اس جعلی لیٹر کے باعث کروا گیا نا تھرو. جی جی ٹھیک ہے. حالانکہ امریکہ کے اندر سفیر کی نوکری کے بعد اس کو واپس آنا چاہیے تھا اور یہاں پہ کوئی اس کو اسائنمنٹ ملنی چاہیے تھی, لیکن اس کو سیدھا برسل بھیجا ہے کہ جناب واپس نہ آئیں پاکستان. واپس آئے گا تو کوئی نہ کوئی پوچھ لے گا نا انہوں پکڑ کے. ٹھیک ہے جی, ہو گئی بات مکمل. پچھلی خبر پہ ہوں, واقعی رجیم چینج کیا ہے؟ نہیں,
امریکہ نے. بکواس ہے. تو یہ ہے سامعین کرام جو میں آپ کو بار بار بات کرتا ہوں. ایران کی طرف سے بیان جھوٹا گھڑا گیا بیٹھ کے, پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم نے پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر بیٹھ کے گھڑا. ترکی کی طرف سے بیان بھی آ گیا, اور ترکی پہ آ گیا, ایران بھی پڑ گیا, اس نے کہا ہم نے کوئی ایسا بیان نہیں جاری کیا. ٹھیک ہے. روس کا جو بیان ہے وہ میں نے اس کی تاس, اس کی جو سرکاری نیوز ایجنسی ہے, دیکھیں اگر روس نے یہ بیان جاری کیا ہو تو وہ ان کی جو نیوز ایجنسی ہے تاس, اس کی ویب سائٹ پہ ہونا چاہیے, کسی اخبار کے اندر ہونا چاہیے. این این آئی کیا ہے؟ این این آئی نیوز ایجنسی. این این آئی تو پاکستانی ہے نا. اچھا, اس کے حوالے سے خبر چلی کی ہے کہ عمران خان کو ریسکیو کرنے کے لیے رشیا کود پڑا ہے. یہ جناب فضولیات ہے. این این آئی جو ہے آپ کو پتہ ہے نا, نیوز نیٹ ورک انٹرنیشنل. یار میں جانتا ہوں اس کو, از اے پاکستانی نیوز. اچھا پاکستانی, میں جانتا ہوں این این آئی کو بڑی اچھی طرح. اس کی پیدائش حافظ خالق صاحب کی تھی. حافظ خالق صاحب کے مرنے کے بعد پھر کسی نے اس کو ٹیک اوور کر لیا. حافظ خالق کی فیملی کو کچھ پیسے ماہانہ دے دیے جاتے. اچھا جی, بس جانے دیں آپ. ٹھیک ہے, یہ جن کی ہے ان سے گزارش ہے کہ بھائی نا آپ تو نیوٹرل ہونے کے دعوے دار ہیں. اچھا اچھا جی, کم از کم نیشن نو آئے وقت اور این این آئی میں تو سر یہ نہ ہونے دیں. ٹھیک ہے, پھر سانو کہندے نہیں اسی نیوٹرل ہے گیا, تو ساڈا توا نہ لایا کر. سر آپ تو نیوٹرل ہونے کے دعوے دار. سر منہ سے نکل گیا, لیکن آپ بھی تو کچھ خدا کا خوف کرے نا یار. اگلی خبر پڑھو. ہاں, او جی ڈی سی ایل اور خیبر پختونخوا حکومت, ادھر حکومت ہے نا, ہاں ادھر حکومت, انہوں نے ایک ایم او یو سائن کیا ہے فار کنسٹرکٹنگ ڈیم ان, یہ کیا ہے, کرک میں ڈیم. کرک بہت اچھی جگہ ہے یار. اچھا جی, ٹھیک ہے. مجھے یاد ہے یونیورسٹی کے دور میں نا ایک بچہ جو تھا وہ گواچی گاؤں کی طرف پنجاب یونیورسٹی میں گھوم رہا تھا, اور وہ داخلہ لینے آیا ہوا تھا. ٹھیک ہے یار, ہم نے نا, میں نے آؤٹ آف وے جا کے اس بچے کی مدد کی اور اس کا داخلہ کروایا, ورنہ ہونا نہیں تھا اس کا. بچوں کو نہیں پتہ ہوتا نا جو دور دراز علاقوں سے آتے ہیں. ٹھیک ہے, اگلے 1 سال اس نے میری وہ بجائی اس بچے نے. کیوں؟ جس پہ احسان کرو اس کے شر سے ڈرو. یہ تو ہے. اور مجھے وہ پورا سال سننا پڑا اپنے کلاس فیلو سے کہ تم نے اس کی مدد کی تھی اور تیرے ہی پیچھے پہ گئی. میں نے اسے کہا کہ یہ تم نے جو نامینیشن کے پی کے گورنمنٹ کی کے پی کے اسٹوڈنٹ کی سیٹیں ہوتی ہیں نا پنجاب یونیورسٹی کے اندر, کوٹا ہوتا ہے, تو میں نے اسے فوراً بھیجا. میں نے کہا اس سے پہلے کہ کل کاغذات, کل ڈیٹ بند ہو جائے تو واپس جا اور پشاور میں جو سیکریٹریٹ ہے وہاں سے یہ نامینیشن کروا کے لے آ. یار بچے کو اتنا بتا دینا ہی بڑی بات ہوتی ہے. جی صحیح. پھر وہ لے کے آیا تو ٹائم ختم, اگلے دن پہنچا تو وہ ٹائم ختم تھا. ہم نے کلرک سے اسپیشلی کہہ کے نا اس کی وہ نامینیشن اس میں رکھوائی جس کی بنیاد پہ اس کا داخلہ ہو گیا, ادروائز اس کا داخلہ نہیں ہونا تھا. اس کے ساتھ والے جو تھے ان میں سے بہت سارے لوگ اس وجہ سے رہ گئے کہ وہ کاغذ ان کے پاس نہیں تھا, اور وہ کم نمبروں کے باوجود بھی اس کا داخلہ ہو گیا. ٹھیک, بالکل. یہ خبر آپ نے پڑھی؟ مجھے کرک سے وہ بچہ ہمیشہ یاد آ جاتا, پتہ نہیں کہاں ہوگا آج کل. کیڑی یہ ایس ایف ڈی. ہاں, پاکستان جو ہے وہ 32 ملین بیرل آئل جو ہے ایس ایف ڈی پروگرام کے تحت سعودی فنڈ فار ڈیولپمنٹ, ایس ایف ڈی کے تحت وہ جو قرض نہیں ہمیں ملتا 1 سال کا رول اوور پروگرام. ہاں نہیں, اس سے ہٹ کے ہے میرا خیال یہ. تو اس کے تحت پاک عرب ریفائنری کمپنی جو ہے اور نیشنل ریفائنری میں یہ ریفائن کیا جائے گا, کروڈ آئل میں لگوا کے پاکستان جو ہے اس کو ریفائن کرے گا. ایگریمنٹ کے مطابق $100 ملین ورتھ کا جو آئل ہے پر منتھ وہ پاکستان یوز کر سکتا ہے ایز اے ڈیفرڈ پیمنٹ. جی ٹھیک ہوگا, 3 ماہ کے بعد ادائیگی کرنی پڑے گی. اچھا جی, اللہ آپ کا بھلا کرے. ایف پی سی سی آئی جو ہے اس نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے کہا ہے, نہیں کراچی چیمبر آف کامرس نے, کہ وہ جناب روپیہ جو بالکل سلپ ہوتا جا رہا ہے اس میں انٹرفیئر کرے اور اس کی ڈکلائن کو روکے. ٹھیک ہے, ہمیں ٹریڈنگ کرنے میں, بزنس کرنے میں مشکلات پیش آ رہی ہیں. ایلن مسک جی دنیا کا امیر ترین آدمی ہو گیا. یہ امیزون والا, آہو, دنیا کا امیر ترین آدمی ہو گیا ہے. اب اس چونکہ امیر ہو گیا تو بڑی ضروری گلاں کہہ رہے ہوگا, تو گلاں سنو, اندازہ کرو. بالکل ٹھیک ہے. ECC نے 828 ملین روپیز اپروو کر دیے ہیں فار SCO
यानी कि स्पेशल कम्युनिकेशन ऑर्गेनाइजेशन, वो जो नॉर्दर्न एरियाज में नहीं आहा, ऑपरेट ये जी पैसे नहीं रुकते इसके रुक सकते नहीं है। सर के पैसे रुकेंगे आप रोक के तो दिखाएं। फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो गद्दार करार पा जाएगा, ठीक है, उसे फिर डार साहब की तरफ पाकिस्तान से भागना पड़ जाएगा ठीक है। इकॉनमी जो है उसकी जो ग्रोथ है उसको बहुत ज़्यादा शदीद चैलेंजेस का सामना है, रुकावटों का सामना है, क्योंकि दुनिया के अंदर इस वक्त अजनास की कीमतों में शदीद इजाफे का रुझान है। ये जनाब खलीक कियानी साहब ने जो है वो एक ख़बर दी है, ये नेशनल असम्बली नहीं मिड ईयर बजट रिव्यू जो है 2021-22 का वो जारी हुआ है, और उससे उन्होंने ये ख़बर एक्सट्रैक्ट करके दी है। पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट एक्ट 2019 के तहत ये बहुत ज़रूरी है कि आवाम को ये बताया जाए। ठीक हो गया, अल्लाह आपका भला करे। ऑटो वेंडर्स ने कहा है कि जो हैं असेंबलर हैं वो कीमतें तो बढ़ाते जा रहे हैं, लेकिन हमसे जो पार्ट ख़रीदते हैं उनकी ज़्यादा कीमतें देने को तैयार नहीं हैं, मतलब वो प्रॉफिट हमारे साथ शेयर नहीं कर रहे। इससे ऑटो वेंडर बहुत उदास हैं बेचारे। जी हाँ जी, इकोनॉमी का जो रीबेस था ना उसको कोई भी नहीं मान रहा, किसी ने भी नहीं मानना, सारे कह रहे हैं झूठ बोल रहे हैं। झूठ बोल, पहले भी उन्होंने झूठ बोला जी। यानी एक हुकूमत जो है उसने 2 दफ़ा इकॉनमी को रीबेस किया, यार हनेर नहीं पै गया। जी जी हैं ऑयल रिफाइनरीज जो हैं उन्होंने मार्च 2022 में यानी पिछले माह पेट्रोल और डीजल की रिकॉर्ड सेल की है। अच्छा जी, अब ये क्या है, हैं ये अब जो है अल्लाह आपका भला करे, ये शहबाज राना की स्टोरी है कि पब्लिक डेट जो है सरकारी कर्जा जो है वो 18 ट्रिलियन क्रॉस कर गया। हाँ जी, 18,000 अरब जो है, हाँ 18,000 अरब रुपया क्रॉस कर गया। ये कहाँ का है? ये इसमें इतना इजाफा हुआ है अच्छा, इतना इजाफा जी, हुआ है, एडेड ओवर 18 ट्रिलियन रुपीस। हाँ 18,000 अरब का इजाफा, तो यही बात है। हाँ 18,000 अरब रुपए का, तो फिर अगर आप 23, आपका 23 का फिगर है ना, हाँ 23 जमा 18, 41, हाँ वही देख ले 41 का आ रहा है मेरे पास जो है वो। यार अगर वो डाटा स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने जारी नहीं किया तो इनके पास डाटा क्या है? ये सारे दिसंबर क्लोजिंग की बात अच्छा, फेडरल गवर्नमेंट का डाटा है, स्टेट बैंक का डाटा आना है। स्टेट बैंक के डाटे के मुताबिक जो एस्टीमेट था और जो वो सुलैरी साहब हैं उनकी जो एनजीओ है उसने जारी किया था वो 47 का था, आप 53 की बात कर रहे हैं जी। ठीक है भाई, कुछ ही दिन में डाटा आ जाएगा, बात क्लियर हो जाएगी। आएगा तो क्लियर होएगी क्यों दादाजी, क्यों नहीं डाटा आएगा? नहीं जारी करने लगा जब तक इलेक्शन ना हो जाए ये, लेकिन अपना अल्लाह आपका भला करे, बजट में तो जारी करना पड़ेगा ना भाई, उसके बगैर बजट ही नहीं पेश होगा। उसके बाद बजट पेश ही नहीं हो सकता उसके बगैर। और इस वक्त डॉलर टर्म के अंदर 9% और 11% पे हुकूमत ने लोन उठाया हुआ है, ये भी आप जहन में रखिएगा जी। अंधेरी पे अन्नी पे यानी। और एक और जगह पे नहीं पड़ने लगी है। आपने 1.5 लाख रुपए की बात की थी सोने की कीमत में, हाँ। 1,32,800 का हाई लग गया। 1,32,800 रुपया जो है उस वो तोले की कीमत पाकिस्तान की सराफा मार्केटों में हो चुकी है। बिल्कुल ठीक है, ये मेरा ख्याल है ये ऑल टाइम हाई की तरफ है, क्योंकि इंटरनेशनल मंडी में तो अगरचे सोना जो है वो $1,950 के करीब होवर कर रहा है। ऑयल ईज ऑफ हुआ है एक मरतबा फिर, और $100 फी बैरल पर यूएस ऑयल, जबकि $104 फी बैरल पर ब्रेंट ट्रेड हो रहा है इंटरनेशनल मार्केट में। ठीक है जी, कोई और खबर है तो पढ़िए, वरना फिर छुट्टी करें। इकोनॉमी की खबरें नहीं है, अब क्या करें? नहीं, ये इकॉनमी ऑफ पाकिस्तान की एक है जगह, वहाँ पे इकॉनमी की खबरें होती हैं। टाइम बहरहाल ख़त्म हो गया, देख लें। ठीक है, बस वो कह रहे हैं कि कीमतों के इजाफे के बावजूद भी टोयोटा ने रिकॉर्ड सेल की हैं। ठीक है, चलो ठीक हो गया। ठीक है जी, बस वाइंड अप करें। लें सामीन इकराम, आज के लिए इतना ही, कल फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह तबारक व तआला आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ खल्क़े खुदा में तकसीम करने की तौफीक। आमीन दादा जी, बेहद शुक्रिया। नाज़रीन इकराम, पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो आप देख रहे थे। जी
وہ جو ڈیٹ کہہ رہے ہیں وہ 30 سے 41 نہیں ہوا بھائی جان, وہ 23 سے 41 ہوا ہے. جی ہیں 23 دونوں 46 ہوتا ہے. اگر ان کی بات مان لی جائے شہباز رانے کی یا سب کی, تو پھر بھی آلموسٹ 80% تو اضافہ ہے نا. ایگزیکٹلی. اور وہ جو 30 لے رہے ہیں وہ پبلک سیکٹر پرائیویٹ سیکٹر اکٹھا کر کے 30 ہے, تو اگر وہ 30 کو بیس بنا کے مانا جائے تو پھر وہ 47 بنتا ہے. اوکے, میرا خیال ہے ڈیٹا ریلیز ہو اگر ہو جائے تو یہ زیادہ اچھی بات ہے. اچھی بات ہے. اسٹیٹ بینک کی طرف سے آج کے پروگرام سے وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.